لا جواب ہے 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 قرآن کی ایک ایک آیت کو قرآن کی ایک ایک آیت کو قرآن کی ایک ایک آیت کو محبوب خدا کی سیرت کو محبوب خدا کی سیرت کو ہر آن چمکتی سنت کو اور آپ کی ختم نبوت کو اور آپ کی ختم نبوت کو جو نہ مانے اس پر عذاب ہے لا جواب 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 ہے رب کا ہے رب کا دلارا نبی نبی قرآن کا پارا نبی نبی قرآن کا پارا نبی نبی محشر میں سہارا نبی نبی اور بچے گا محشر میں سہارا نبی نبی ہر آنکھ کا تارا نبی نبی ہر آنکھ کا تارا نبی نبی وہ عرب کا کھلتا گلاب ہے لا جواب لا جواب ماشاءاللہ بہت خوب لا جواب ہے لا جواب ہے لا جواب ہے جواب ہے غزاق مجاہد کیا کہنا غزاق مجاہد کیا کہنا وہ قبل اول وہ اپنا وہ قبل اول وہ اپنا اس کے لیے ہم کو ہے مرنا اس کے لیے ہم کو ہے مرنا نہ جائے ناجائز ہے ورنہ جینا ہم مات کے دل کا یہ خواب ہے لا جواب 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 ہے شمسین نبی کے قدم میں شمسین نبی کے قدموں میں کونین نبی کے قدموں میں کونین نبی کے قدموں میں زکلین نبی کے قدموں میں زکلین نبی کے قدموں میں وہ شفیع روزے حساب ہے لا جواب ہے ماشاءاللہ لا جواب ہے لا جواب ہے لا جواب ہے ماشاءاللہ بہت خوب